درود پاک با آواز بلند، اب صرف درود پاک کی آواز آئے بلند آواز سے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، ہزار بار بشویم دہن سے مشک گلاب، انہوں زنا میں تو گفتن کمال بے ادبی است، میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سرور کہو کہ مالک و مولا کہو تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہو تجھے، اللہ رے تیرے جسم منور کی تابشے، اے جانے جان میں جانے تجلا کہو تجھے، تیرے تو وصف عیب تنہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، ذرا مل کر محبت و محبت صلی اللہ علیہ، واہ کیا جو تو کرم ہے شیخ وطحا تیرا، واہ کیا جو تو کرم ہے شیخ وطحا تیرا، واہ کیا جو تو کرم ہے شیخ وطحا میرے پیارے آقا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، فرش والے کیا جانے، خسروا عیشے پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، خسروا عیشے پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، سبحان اللہ، آقا مالک کو مختار گئے تو میرے اعلیٰ حضرت فرماتے گئے میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کہ حبیب، لاکھ مانگو کروڑ دیتے گئے، لاکھ مانگو کروڑ دیتے گئے، حضور سے جو مانگو اس سے بڑھ کر حضور دیتے گئے، میں تو مالک لکھ منور، میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفیں تو دعا کر دے، جگہ میں عام پیغام شگے احمد رضا کر دے، پلٹ کر پیچھے دیکھے پھر سے تجدید وفا کر دے، نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے، پدر مادر پہ
رات مالو جا ان پر فدا کر دے جگہ میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسماں کر دے سوریا کو سرا کر دے جگہ پانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے میں تو مالک لکھے حبیب یا محبوب محب میں نہیں میرا تیرا یا محبوب محب میں نہیں میرا تیرا محبوب محب میں نہیں میرا تیرا حضرت کی زندگی کا ایک ایک لمحہ فنا پھر رسول ہے حضور کی ذات پر فنا ہے اعلی حضرت کہتے ہیں تیرے ٹکڑوں سے پلے زہر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال تیرے ٹکڑوں سے پلے زہر کی ٹھوکر تیرا جھڑکیا کھا کھا چھوڑ کے صدقہ تیرا دیکھتا ہوں یہ شیر کس کس کو یاد ہے کون کون وہ سے پاک کا فدائی یہاں بیٹھا ہوا اعلیٰ حضرت کا مقتا ہے کس کا مقتا ہے اعلیٰ حضرت کا کہتے ہیں تیری سرکار میرا اسے کو شفیع بولو تیری سرکار ملاتا ہے رضا اسے کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا جو میرا واس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا واس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا واس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا کیا جو تو کرم ہے شیر وقت تیرا حضرت کا ایک اور کلام پڑھو وہ بھی اسی طرز میں پڑھو جب میرے آقا کا صدقہ تقسیم ہوتا اعلیٰ حضرت نے دیکھا اعلیٰ حضرت کا وہ کلام اعلیٰ حضرت نے حضور کو جب دیتے ہوئے دیکھا نا دیتے ہوئے تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں نعمتیں بانٹتا جی سمجھتے وہ ذیشان گیا شان گیا ساتھ ہی مرشی رحمت کا قلم دان گیا لے خبر چل انہیں مانا نہ رکھا خیر
رکھا غیر سے کام الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا گیا آلہ حضرت کتنے بڑے عاشق رسول دے کہتے گئے جانو دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے مرشد زمانہ حضور تاج الشریعہ کہتے ہیں ہر گھڑی وجد میں رہے اختر ہر گھڑی وجد میں رہے اختر کیجئے اس تیار کی باتیں جانو دل ہو شوخیرت سب تو مدینے چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم دہی چلتے رضا سارا تو سامان گیا نعمت بانٹ تجی سمت وہ زیشان گیا ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے سوشل میڈیاز کے ذریعے سنیوں کی آواز کو بہت دور تک جو پہنچا رہے ہیں وہ کرامت ساؤنڈ سسٹم جو اس پورے جلسے کی آڈیو ریکارڈنگ کر رہے ہیں آپ یوٹیوب پر کرامت ریکارڈنگ سروس کو سبسکرائب کریں اور اس پورے پروگرام کو آپ وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں آپ اپنے موبائل میں اور تمام تر ذریعے سے سن سکتے ہیں ویڈیو ریکارڈنگ کوئی نہیں کرے گا